جتنے بھی ہمارے کارخانے ہوں گے جتنے بھی ہماری فیکٹریز ہوں گی وہاں یہی روبوٹ تیار کیے جاتے رہیں گے کمپیوٹرائز روبوٹ تاکہ ہم اپنے کام میں ان کو لائیں اور ہم بغیر پیسہ خرچ کیے ہوئے اتنے سارے کام ان سے لے لیں تو ہم اب کس طرف جا رہے ہیں یہ جدید ترین ٹیکنالوجی ہمیں کہاں لے کے جائے گی کیا ہم انسان بیکار ہو جائیں گے ضرور سوچیے گا وہ قومیں ہمیشہ کامیاب رہتی ہیں جو اپنے قائدین کے اصولوں کو اپناتی ہیں اپنے قائدین کی قدر و قیمت جانتی ہیں اور اپنے شہداء کو ہمیشہ یاد رکھتی ہیں جنہوں نے ان کے ملک کے دفاع کے لیے اس کے تحفظ کے لیے اتنی قربانیاں دیں تو ایسی قومیں کامیابی کے جھنڈے بھی گاڑتی ہیں اور دنیا کے کسی پلیٹ فارم پر بھی کھڑے ہو کر وہ اپنا لوہا منوا لیتی ہیں تو پاکستانی قوم قوم ایک ایسی قوم ہے جو ہر پلیٹ فارم پر اپنا دفاع کرنا بھی جانتی ہے اور اپنا لوہا بھی جانتی ہے کیونکہ پاکستان میں بہت ٹیلنٹ ہے اور اتنا ٹیلنٹ ہے کہ شاید پوری دنیا میں کہیں پر بھی نہیں ہوگا اس کو یوٹلائز کرنے کی ضرورت ہے اور ہم لوگ یوم دفاع 6 ستمبر اس لیے مناتے ہیں کہ ہم اپنے شہیدوں کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں جنہوں نے ملک کے دفاع کے لیے ملک کی خاطر قربانیاں دی اور ہم ہمیشہ ان کو یاد رکھیں گے اپنی دو میں اور ہمیشہ چھ ستمبر مناتے رہیں گے شدہ کی جو قربانیاں انہوں نے دی ہیں ان کی ہمیشہ یاد ہمارے دلوں میں رہے گی ہماری آنے والی نسلیں یوم دفاع چھ ستمبر یقیناً جب تک پاکستان قائم اور دائم ہے اس وقت تک یہ سلسلہ چلتا رہے گا اور پاکستانی ایک ایسی قوم ہے جو اپنے ماضی کو بھی یاد رکھتی ہے اور اپنے مستقبل کو بھی روشن بنانے کے لیے ہمیشہ جد و جہد کرتی ہے اور ہمیشہ نئے نئے پلان سامنے لاتی ہے ہر وہ نوجوان پاکستان کا جو پاکستان کا ایک ہنرمند نوجوان ہے وہ آگے بڑھتا ہے اور اپنے ہنر سے اپنی صلاحیتوں سے پاکستان کا نام روشن کرنے کی کوشش ضرور کرتا ہے تو چھ ستمبر ہمارا یوم دفاع ہے اور ہم اپنے شودا کو برابر خراج تحسین بھی پیش کریں گے اور ان کو ہمیشہ اپنے دلوں میں جگہ دیں گے دلوں میں یاد رکھیں گے تو پاکستانی قوم ہمیشہ کامیابی کے جھنڈے گاڑتی ہوئی آپ کو نظر آئے گی ہر میدان میں ہر اس پلیٹ فارم پر جہاں دنیا کے کوئی بھی لوگ سوچ بھی نہیں سکتے تو پاکستانی قوم وہاں پر بھی اپنا لوہا منوا لیتی ہے ساتھ میں ہم آپ کو کچھ جدید ترین ٹیکنالوجی کے بارے میں بتائیں گے اے آئی یعنی کہ اگر ہم اس کو مصروعی انٹیلیجنس کہہ سکتے ہیں تو مصروعی انٹیلیجنس جو ہے یہ آپ کے اس دور میں بہت زیادہ ترقی کرتے ہوئے یہاں تک پہنچ چکی ہے کہ جہاں ہمارے محسوسات انسان جو فیل کرتا ہے جو سوچتا ہے جس طرح عمل کرتا ہے تو جدید ترین تحقیقات یہ ثابت کر رہی ہے کہ آرٹیفیشیل جو ہے انٹیلیجنس یہ فیلنگز بھی رکھتی ہے محسوسات بھی کرتی ہے اور بالکل انسان کی طرح ہی یہ کام کرنا شروع کر چکی ہے جدید تحقیقات بہت تیزی سے آگے بڑھ رہی ہے تو اگر یہی مصنوعی انٹیلیجنس جس کو آرٹیفیشیل انٹیلیجنس ہم کہتے ہیں کہ اگر اس میں بھی یہ فیلنگز آگئی تو پھر انسان کی ویلیوز کیا رہیں گی انسان کہاں کس طرح ایڈجسٹمنٹ کرے گا کیونکہ ہر شعبے میں پھر آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہی کام کرے گی وہاں انسانوں کی ضرورت کیوں پڑے گی ہم کہاں جا رہے ہیں کیا کر رہے ہیں جدید ترین دور ہم کو کہاں لے کے جا رہا ہے یہ جو آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہے یہ ہر شعبے میں اپنا کردار ادا کرے گی تو پھر انسان اپنی ویلیوز کہاں ایڈجسٹ کرے گا کیسے کام کرے گا کس طرح ترقی کرے گا کس طرح آگے بڑھے گا اگر ہم اتنی تیزی سے ہی ان چیزوں کو ڈیویلپ کرتے رہے تو پھر ہمیں انسانوں کی ضرورت نہیں پڑے گی ہمارے کارخانوں میں صرف ایک ہی چیز نظر آئے گی آرٹیفیشل انٹلیجنس جتنے بھی ہمارے کارخانے ہوں گے جتنے بھی ہماری فیکٹریز ہوں گی وہاں یہی روبوٹ تیار کیے جاتے رہیں گے کمپیوٹرائز روبوٹ تاکہ ہم اپنے کام میں ان کو لائیں اور ہم بغیر پیسہ خرچ کیے ہوئے اتنے سارے کام ان سے لے لے تو ہم اب کس طرف جا رہے ہیں یہ جدید ترین ٹیکنالوجی ہمیں کہاں لے کے جائے گی کیا ہم انسان بیکار ہو جائیں گے ضرور سوچئے گا